إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نزلنا الذكر وإنا له لحافظون। आज हमारे अदारा में मुसाबक़ात का जो सिलसिला शुरू किया जा रहा है, तो अल्हम्दुलिल्लाह उस सिलसिले का आज ये तिलावत कुरान मजीद में बयान तलबा शुबा तहफ़ीज़ुल कुरान हो रहा है। और मुकाबला शुरू करवाने से पहले आप तमाम तलबा से गुजारिश करूँगा कि इंतहाई नज़्मो ज़ब्त और डिसिप्लिन का मुज़ाहरा करना है। ये जो बच्चे बार बार बातें करते हैं और इधर उधर होते हैं, कुरान की मजलिस है, इसमें नज़्मो ज़ब्त और डिसिप्लिन का पहला तकाज़ा ये है कि हम अंदर की नीयत को दुरुस्त करें, नीयत को अल्लाह के लिए खालिस करें और पूरी तवज्जो इस नीयत के साथ कुरान मजीद सुनने पे लगाएं कि ये हम अल्लाह की अज़ीम किताब की मजलिस में बैठे हैं। नज़्मो ज़ब्त के हवाले से ये नीयत का मामला ये अंदर से है, ये किसी का नज़र नहीं आता, लेकिन हर एक को अपनी नीयत को प्रोग्राम शुरू होने से पहले चेक करना चाहिए कि मैं सिर्फ इधर महज एक दिखलावे के लिए या शोबाजी के लिए बैठा हूँ या अल्लाह की रज़ा के लिए बैठा हूँ। तो इसलिए हमें सबसे पहले हम सबको अपनी नीयत को दुरुस्त करके अल्लाह के लिए यहाँ बैठना चाहिए और कुरान की मजलिस को इतना सुकून बनाना चाहिए कि अल्लाह के यहाँ हमारा ये बैठना कबूल मंजूर हो जाए। तो इसलिए जब नीयत दुरुस्त हो जाएगी तो इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि बाहर वाले मामला में दुरुस्त हो जाएगी। जिस बच्चे की जिस बंदे की नीयत दुरुस्त हो जाए तो वो कोशिश करता है कि मैं कोई ऐसा फेल ना करूँ कि मेरी नीयत के उल्ट हो या जिससे मेरा स्वाब ज़ाया होने का खतरा है। तो इसलिए अंदर से नीयत दुरुस्त हो जाएगी तो आप बाहर से भी आप अपने आप को सीधा रखें और ये तलबा जो टेबल आगे बैठे हैं आगे हो जाए और कोशिश करें कि जब भी असातिज़ा की मजलिस हो, जिस मजलिस में असातिज़ा मौजूद हो तो वहाँ रोज़ाना होकर मुअद्दब होकर और इंतहाई तवज्जो से बैठे। यही चीज़ें हमारी कामयाबी का ज़रिया है। इन चीज़ों को हम अपनाते नहीं हैं, फिर हम कहते हैं कि हमें कामयाबी नहीं है। तो अब ज़्यादा प्रोग्राम का आगाज़ तलावत कुरान मजीद से किया जाता है। तो तलावत के लिए मैं दावत दूंगा। अब्दुल अज़ीम वो तशरीफ लाए और तलावत कुरान मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم صدق الله العظيم अब आपके सामने मकसद की नजर के लिए नाम के लिए तशरीफ लाते हैं अफजल बलोच मोहम्मद वसीम बलोच। सोने मोहम्मद वर्गा सोने सोने मोहम्मद वर्गा हुस्नो जमाल कोई नहीं अल्लाह दी कसमें जगते मिलती मिसाल कोई नहीं मिलती मिसाल कोई नहीं जगते बागाराया जगते जगते बागाराया रब दा हबीब आया दुखिया बीमारा लियो बन के गरीब आया बन के गरीब आया एडिया शाना वाला एडिया शाना वाला औड़ा गुण लाल कोई नहीं अल्लाह दी कसमें जगते मिलती मिसाल कोई नहीं मिलती मिसाल कोई नहीं उजड़े बसावण वाला उजड़े उजड़े बसावण वाला रोंदे बसावण वाला गाली गली माँ देवा बाग जगावण वाला बाग जगावण वाला रबनो मनावण वाला एटा दीदार कोई नहीं अल्लाह की कसमें जगते मिलती मिसाल कोई नहीं मिलती मिसाल कोई नहीं। ये भाई शेखुल्लाह तलबा को बारी बारी बताएंगे जैसे शेख रज़वान साहब ने आपको शुरू में कहा गया 3 से 5 मिनट ये टाइम है तो जो भी तालिब इल्म आए
आपने जिस तरह तैयारी की है तो आपने वैसे ही ये तिलावत करनी है। उसमें आपने टाइम का ख्याल रखना है, 3 से 5 मिनट टाइम। सबसे पहले मैं दावत देता हूँ हाफिज ज़ैन अशफाक, वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। हाफिज ज़ैन अशफाक। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. माशाल्लाह ये थे हाफिज ज़ैन अशफाक। अब मैं दावत देता हूँ हाफिज फहद को, वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। हाफिज फहद। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل والرمان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان صدق الله العظيم. माशाल्लाह तलावत फरमा रहे थे हाफिज मोहम्मद फहद। अब मैं दावत देता हूँ हाफिज मोहम्मद बिलाल, वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। हाफिज मोहम्मद बिलाल। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वत्तीनि वज़्ज़ैतूनि
وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم. माशाअल्लाह ये थे हाफिज मोहम्मद बिलाल। अब मैं तलावत के लिए दावत देता हूँ हाफिज अमीर हमजा को। तलावत के लिए तशरीफ लाते हैं हाफिज अमीर हमजा। अस्सलामु अलैकुम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالإهل المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية صدق الله العظيم. माशाअल्लाह ये थे हाफिज अमीर हमजा जो कि तलावत फरमा रहे थे। अब मैं दावत देता हूँ हाफिज अब्दुल गफूर को। वो तशरीफ लाएं हाफिज अब्दुल गफूर। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشاها فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نظير من النذر الأولى أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا. माशाअल्लाह ये थे हाफिज अब्दुल गफूर जो कि तलावत फरमा रहे थे। अब मैं दावत देता हूँ हाफिज हमजा अनवर को। वो तशरीफ लाएं हाफिज हमजा अनवर। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم
माशाअल्लाह ये थे हाफिज हमजा अनवर जो कि तलावत फरमा रहे थे। अब मैं तलावत के लिए दावत देता हूँ हाफिज फुरकान को, वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। तशरीफ लाते हैं हाफिज फुरकान। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم فيغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह ये थे हाफिज फुरकान। अब मैं दावत देता हूँ हाफिज शहबाज को, वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। हाफिज शहबाज। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض وكان عند الله وجيها. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض وكان عند الله وجيها. يا أيها
माशाअल्लाह ये थे हाफिज मोहम्मद शहबाज। अब मैं तिलावत के लिए दावा देता हूँ हाफिज मुस्तफ़ा वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। हाफिज मुस्तफ़ा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तईनू बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाहा मअस-साबिरीन। वला तक़ूलू लिमन युक़्तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अम्वात बल अह्याउन वलाकिन ला तशऊरून। वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जू'i व नक़्सिन मिनल अमवालि वल अनफुसि वस्समरात वबश्शिरिस साबिरीन الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم माशाअल्लाह ये हाफिज मुस्तफ़ा। अब मैं दावा देता हूँ हाफिज अब्दुल रहमान ज़रगर वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। हाफिज अब्दुल रहमान ज़रगर। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما
थे। अब मैं तलावत के लिए दावत देता हूँ हाफिज मसअब, वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। हाफिज मसअब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. माशाअल्लाह ये थे हाफिज मसअब जो कि तलावत फरमा रहे थे। अब मैं तलावत के लिए दावत देता हूँ हाफिज शहरों को कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। हाफिज शहरों أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह ये थे हाफिज शहरों। अब मैं तलावत के लिए दावत देता हूँ हाफिज आज़ान, वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। हाफिज आज़ान। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
माशाअल्लाह ये थे हाफिज आज़ान। अब मैं तलावत के लिए दावत देता हूँ हाफिज सैफुल्लाह, वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। हाफिज सैफुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله माशाअल्लाह ये थे हाफिज सैफुल्लाह जो कि तलावत फरमा रहे थे। अब मैं तलावत के लिए दावत देता हूँ हाफिज मोहम्मद इकराम, वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। हाफिज मोहम्मद इकराम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعون وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह ये थे हाफिज मोहम्मद इकराम जो कि तलावत फरमा रहे थे। अब मैं तलावत के लिए दावत देता हूँ हाफिज इनामुर रहमान, वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। हाफिज इनामुर रहमान। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم
الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. माशाअल्लाह ये थे मुरन्नमान जो कि तिलावत फरमा रहे थे। अब मैं दावत देता हूँ हाफिज हशाम कि वो तशरीफ लाएं। हाफिज हशाम أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. माशाअल्लाह ये थे हाफिज हशाम जो कि तिलावत फरमा रहे थे। अब मैं तिलावत के लिए दावत देता हूँ हाफिज अनस मदनी साहब वो तशरीफ लाएं। हाफिज अनस मदनी أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقول الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا